میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میں پارٹی کے تابع ہوں، پارٹی کا جو فیصلہ ہے میں اس فیصلے کے ساتھ کھڑا ہوں۔ مجھے پوری انفارمیشن نہیں ہے، لیکن مجھے معلوم ہوا ہے کہ پارٹی نے آزادی مارچ میں شمولیت کا فیصلہ کیا ہے۔ اگر پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے تو پنجاب سے ہر کارکن، ہر عہدیدار جو ہے وہ آج سے تیاری کرے اور اس مارچ میں جو ہے وہ پارٹی کے حکم کے مطابق، پارٹی کے لائحہ عمل کے مطابق جو ہے وہ شرکت کرے۔